बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ, क्योंकि आईनी तरमीम का सीज़न है और एससीओ के इजलास के बाद यानी 16 तारीख यानी 17 तारीख से ये काम इस पे दोबारा काम होना शुरू हो जाना है। और इस डर के पेश नज़र पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपनी एक स्ट्रेटजी बनाई है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने जितने भी एमएनएज हैं और जितने सेनेटर्स हैं जिन जो वोट डाल सकते हैं इस आईनी तरमीम वाले मामले में, उन्हें हिदायत की है कि वो अवामी एहतजाज और अवामी इज्तिमा में शिरकत नहीं करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बहैसियत सियासी जमात अपने तमाम एमएनएज और तमाम सेनेटर्स पर पाबंदी आयद की हुई है। सर्कुलर जारी किया है चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर साहब की जानिब से, ठीक है। और इसका वाहिद मकसद कोई और नहीं है सर, इसका वाहिद मकसद सिर्फ और सिर्फ ये है कि ये किसी के हत्थे ना चढ़ जाए, ये किसी के हाथों ब्लैकमेल ना हो जाए, किसी की फैमिली कॉम्प्रोमाइज़ ना हो जाए, कोई बिक ना जाए। इसका सिर्फ और सिर्फ वाहिद मकसद ये है कि इस तरह की किसी सूरत हाल से बचने के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये फैसला किया है कि सामने आने से इनको मना कर दिया है। और इसके अलावा इन सबको ये कहा कि थोड़ा आप ज़रा अंडरग्राउंड ही रहे तो सबसे ज़्यादा मुनासिब है। हाँ, सिवाय वो अफराद जो मेन स्ट्रीम में बैरिस्टर गौहर हो गए या दीगर जो शेख वकास अकरम हो गए, ये लोग रह सकते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कुछ शहरों में एहतजाज किया कॉल भी दी हुई है और इसका ऐलान ट्वीट किया जी हमाद अजहर साहब ने। ज़्यादातर का ताल्लुक पंजाब से जी। पंजाब के कुछ बड़े डिवीज़न में उन्होंने कहा एहतजाज किया जाएगा और इस एहतजाज का शेड्यूल जारी कर दिया गया है 11 अक्टूबर को मुल्तान और साहिवाल में जी। जिस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो 13 जनवरी का जो फैसला था ना, जिसमें बल्ले का निशान लिया गया था सुप्रीम कोर्ट में, जी हाँ, जिस दिन सुप्रीम कोर्ट में उसका रिव्यू है 11 अक्टूबर को। जी हाँ, 11 अक्टूबर को मुल्तान और साहिवाल में एहतजाज का शेड्यूल है जी। 12 अक्टूबर को गुजरांवाला और सरगोदा में है। 13 अक्टूबर को डीजी खान डिवीजन में किया जाएगा जी। और 14 अक्टूबर को लाहौर और फैसलाबाद में एहतजाज किया जाएगा। और उसके बाद फिर फाइनल कॉल का ऐलान जो है ना वो पॉलिटिकल कमेटी करेगी और वो कॉल इस्लामाबाद के लिए होगी। और ये उसी दौरान होगा जब सूरत हाल को देखा जाएगा भाई आईनी तरमीम का मामले में हुकूमत कौन कौन से हथकंडे इस्तेमाल कर रही है, कौन कौन से लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कॉम्प्रोमाइज़ हुए हैं, किस किस तरीके से हुए हैं आईनी तरमीम के हवाले से। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के नोटिफिकेशन और दीगर कुछ वादे वईद हुए हैं। ऐसे नहीं ये जो एहतजाज है डी चौक पहुँचने के बाद एकदम के पी के असम्बली के साथ नमूदार हुआ था, उनको देखते हुए फिर इस्लामाबाद की कॉल दी जाएगी। ठीक है जी। यहाँ ये है अली अमीन गंडापुर साहब की एपिसोड पर ना अब बिल्कुल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक लाइन अडॉप्ट कर रही है। जो वो पहुँचे 8-10 अजला से क्रॉस करते हुए और उसके बाद असम्बली के अंदर आए और फिर सारी जो उन्होंने एक एपिसोड बताई है, तो जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने लोग जिसमें चेयरमैन बैरिस्टर गौहर साहब हैं, वो ये खुद कह रहे हैं कि जब मैं केपी हाउस में दाखिल हुआ था ना, तो वहाँ उस वक्त अली अमीन गंडापुर साहब नहीं थे। हालांकि अली अमीन गंडापुर साहब उससे पहले उधर मौजूद थे। उस वक्त अली अमीन गंडापुर साहब वहाँ मौजूद नहीं थे, इसलिए जो भी अली अमीन गंडापुर साहब कह रहे हैं ना, हमें उसी पर यकीन करना पड़ेगा। हम उस पर यकीन करते हैं नहीं, हमें उसी पर यकीन करना पड़ेगा। जो वो कह रहे हैं वही दोस्त है। शोएब शाहीन साहब भी इस तरह की बात कर रहे, वो भी कहते कि हमारा मकसद तो वहाँ पर सिर्फ जाना था डी चौक में और सिर्फ पहुँचना था, हमने तकरीरें करनी थी, लेकिन हमारा धरना देने का किसी किस्म का कोई मकसद नहीं था। अच्छा, मैं इस वाले चंक में आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत अब ये रजिस्टर्ड करा रही है कि अली अमीन गंडापुर का जो मौक़िफ़ है वो जिस तरीके से जो कुछ भी था 24 घंटे बाद, 26 घंटे बाद, 28 घंटे बाद पहुँचे, तो जो वो कह रहे हैं फ़िलहाल उसको ही मानना ज़रूरी है। मतलब अली अमीन गंडापुर साहब ने अपनी क़यादत को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एतमाद में ले लिया है असल स्टोरी के हवाले से, कि जो भी एक पैक्ट तैयार हुआ, जो भी एक तसल्ली दी गई, जो भी कोई जिसे कहते हैं कोई कॉन्ट्रैक्ट हुआ या जो चीज़ें हुई जिसमें मैंने आपको बताया कि सबसे पहला मामला ये था कि एससीओ के इजलास के बाद आईनी तरमीम की बात होनी, उससे पहले नहीं करनी। अब ना करें, हम एहतजाज नहीं करते। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का आप नोटिफिकेशन जारी करें, हम एहतजाज अपना कैंसिल करते हैं। तीसरा पॉइंट इमरान खान साहब की रिहाई तो था ही था। तो मेरा ख्याल है अली अमीन गंडापुर साहब ने जो असल 28 घंटे की रुदाद है ना, वो पार्टी की जो टॉप लेवल की जो क़यादत है उसके साथ शेयर कर दिया है। ठीक है जी, असल स्टोरी उनके हवाले कर दी गई है। इधर बिलावल भुट्टो साहब
اپنی طرف سے بہت بڑی خبر بتا رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں ہمیں کوئی خطرہ نہیں ہے چیف جسٹس قاضی فائزہ صاحب ہوں یا جسٹس منصور علی شاہ صاحب ہوں. حالانکہ آج سے 20 دن پہلے 15 ستمبر کے بعد تقریباً 17 ستمبر کو بلاول بھٹو صاحب نے خود کہا تھا کہ ہمارے اگلے چیف جسٹس جسٹس منصور علی شاہ صاحب ہیں. تو بلاول بھٹو صاحب دنیا نیوز کے پروگرام میں کہتے ہیں کہ ہمیں کوئی خطرہ نہیں ہے، مگر ہاں جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا نا دیگر ججز پر کنٹرول نہیں ہے. بھائی یہی تو آپ لوگ چاہتے ہیں کہ چیف جسٹس جو آیا اس کا دیگر ججز پہ کنٹرول نہ ہو، لیکن وہ کہتے ہیں اب یہ بلاول صاحب کو پتا ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا دیگر ججز پہ کنٹرول نہیں ہے. بہرحال دوسری طرف خواجہ آصف صاحب یہ کہتے ہیں، انہوں نے بات دہرائی ہے، یہ ڈر خوف دیکھے جو اندر کیا ہے، یہ کوئی اور نہیں، اس خوف کا اظہار پاکستان کا وزیر دفاع کر رہا ہے جس کا معاملہ ہماری ملٹری اسٹیبلشمنٹ سے ہے، جو ہماری افواج پاکستان کے معاملات یا ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے معاملات کا سول چہرہ ہے، جس وزارت کے تابع ہے، آرمی چیف تک جن کے تابع نا وہ ہے ہمارے وزیر دفاع بائی دا بک. اصل میں کیا ہے یہ تو چھوڑ دے پر ایک ڈفرنٹ سٹوری ہے. ڈفرنٹ سٹوری میں تو خواجہ آصف صاحب کہتے رہے آرمی چیف کو سر میری سیٹ جا رہی ہے سیالکوٹ کی، یہ سٹوریوں میں تو یہ ہے، لیکن اصل میں یہ رائٹ ہے. تو خواجہ آصف صاحب یہ کہتے ہیں، انہوں نے بات دہرائی ہے کہ الیکشن کلعدم قرار دیں. انہوں نے کہا تھا الیکشن کلعدم قرار دیے جا سکتے ہیں، اور اس ڈر کا انہوں نے اظہار کیا تھا کہ جسٹس منصور آ گئے یا 25 اکتوبر کے بعد. تو انہوں نے پھر کہا ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب الیکشن آڈٹ کروا کر کلعدم قرار دے سکتے ہیں، یہ انہوں نے کہا تھا. اچھا جی، پھر دہرایا اس بات کو رات کو. انہوں نے کہا ہمیں خدشہ ہے کہ الیکشن کا آڈٹ ہو جائے گا اکتوبر میں. میری دعا ہے جو جنگ برپا ہے اور جو خدشات کا اظہار میں کر رہا ہوں وہ نہ ہو. سر یہ ہے وہ خطرہ، ان کو ڈر الیکشن آڈٹ کا، ساری گیم کھل جائے گی فارم 45 47 والی، تو الیکشن اڑ جانا ہے. یہ خدشہ پھر بولو کوئی اور نہیں، پاکستان کا وزیر دفاع کر رہا ہے جس کو کسی نہ کسی سٹیج پر کہیں نہ کہیں اس 8 فروری والے ڈرامے میں اعتماد میں لیا گیا ہے. یہ وہ ہے، یہ میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں کہ آپ کے اور میرے ہوتے ہوئے نا جو سیاسی جماعتیں تو اپنی جگہ پہ جو کہہ ہی رہی ہیں، پی ٹی آئی کی قیادت، پی ٹی آئی جو کچھ کہہ رہی ہے فارم 45 47 پہ، ہم نے جسٹس جہانگیری صاحب کے ساتھ کیا ہوا، پنجاب کے ٹریبونلز کے ساتھ کیا ہوا، یہ سب چیزیں گیمیں مجھے اور آپ کو سمجھنا. لیاقت چٹھا اپنے دماغ سے کبھی نہیں نکالنا آپ نے، بس ایک ایک بات اس کی پوری ہوگی اور یہ میرے اور آپ کے سامنے پروون ہوگا انشاءاللہ تعالی. اللہ الحق ہے، بالکل وہ حق پہ خدا ہے، ایسا ہو نہیں سکتا کہ یہ بات چھپی رہے. بہرحال اس کا اظہار ہمارے وزیر دفاع صاحب خود کر رہے ہیں نا، تو یہ بات کو میں ایزی نہیں لے سکتا. اچھا جی، دوسری پھر چیز، اب یہ خدشہ ہے نا اندر ان کے، تو تب جب وہ ساری بات کر رہے ہیں. آگے سنیں جی، مولانا فضل الرحمان صاحب کے حوالے سے جو خبریں چل رہی تھیں نا کہ ان سے متعلق، تو پارٹی مسلسل ان خبروں کی تردید کر رہی ہے. وہ بتا رہے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب سے ابھی تک نہیں مانے ہیں کسی بھی آئینی ترمیم یا آئینی عدالت کے حوالے سے. راشد سومرو صاحب بتاتے ہیں جو سندھ کے صدر ہیں کہ ایوان صدر میں آئینی ترمیم یا کسی بھی بل پر بات نہیں ہوئی، نواز شریف صاحب نے صرف طبیعت کا پوچھا ہے. آپ کہیں اور میں یقین کر لوں، اوکے، صرف طبیعت کا پوچھا ہے. آئینی عدالت کے قیام پر طے پا جانے کی کوئی بھی خبر درست نہیں ہے، یعنی ہم نہیں مانے. سومرو صاحب کہہ رہے ہیں آئینی عدالت نہ، اچھا ویسے مولانا صاحب آئینی عدالت کے حق میں بھی نہیں ہے. مولانا صاحب یہ کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ میں ایک 5 رکنی ججز کا بینچ بنا دیا جائے، اور وہ جو بینچ ہے نا وہ آئینی تشریح کے کیسے سنبھالے؟ ضروری ہے کہ آئینی عدالت بنانا، اسی سپریم کورٹ کے اندر ایک 5 رکنی بینچ بنا دے کہ جناب یہ آئینی فیصلے کرے گا یا آئین کی تشریح کرے گا. مگر اس پر خواجہ آصف صاحب یہ کہتے ہیں کہ اگر آئینی عدالت کے بجائے آئینی بینچ بنا دیا تو یہ گناہ بے لذت والی بات ہو جائے گی. مطلب حکومت بینچ نہیں چاہ رہی، حکومت چاہ رہی ہے کہ ہر حال میں آئینی عدالت ہی بنے، آئینی بینچ نہ بنے. دیکھیں مولانا صاحب کہاں کنوینس ہوتے ہیں. دوسری آج کی خبروں میں خبر یہ ہے کہ عمران خان صاحب سے ملاقاتوں پر جو پابندی لگی ہے بکلا کی 18 تاریخ تک، عمران خان صاحب کو لائن نہ دے سکیں، احتجاج کے حوالے سے علی امین گنڈا پور کے حوالے سے کوئی اسٹیٹمنٹ نہ دے سکیں کہ کیا ہے کیا نہیں، کیا جو انفارمیشن تھی، تو اس کو چیلنج کر دیا گیا تھا اسلام آباد ہائی کورٹ میں انتظار پنجوتا صاحب نے.
اس میں بینچ تشکیل دے دیا گیا ہے. آج اس کی سماعت ہے جی. آج سماعت کر رہی ہے جسٹس سمن رفت اختیار صاحبہ. ٹھیک ہے جی، سمن رفت امتیاز صاحبہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں وہ کر رہی ہیں. اور میں آپ کو بتا دوں اجازت مل جانی ہے، یہ روک ہی نہیں سکتے عمران خان صاحب کی ان کے وکلا سے ملاقات، روک ہی نہیں سکتے. اور سمن رفت امتیاز ہے جی، ان 6 ججز میں شامل ہیں جنہوں نے خط لکھا تھا سپریم جوڈیشل کونسل میں. ٹھیک ہے جی، اور عدالت انہیں نہیں روک سکتی، ورنہ توہین عدالت ہے یہاں یہ چیزیں. دوسرا بیچارے اس کا نام ذکر کروں، محمد اکرم صاحب جو ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ جیل تھے، جو 14 اگست سے لاپتہ ہیں. 8 اکتوبر کو منظر عام پر آئے ہیں. 14 اگست سے لاپتہ ہیں اور 8 اکتوبر کو وہ سامنے آئے ہیں جی. اور ان سے متعلق خبر ہے، ان کے خاندان بتا رہا ہے کہ انہیں اینٹی کرپشن کی حراست میں رکھا گیا ہے. 3 دن ہوئے اینٹی کرپشن ان کا ریمانڈ مانگا جی، اور تقریباً 90,000 رشوت کا ان کے اوپر الزام ہے نا. مزے کی بات، ایک بندہ اگست سے غائب ہے اور 8 اکتوبر کو سامنے آ رہا ہے، اور اینٹی کرپشن والے کہتے ہیں کہ 3 دن پہلے ہمارے پاس آئے ہیں کیونکہ اس کے اوپر 90,000 روپے کی کرپشن کا الزام ہے. اور 2 مہینے کا کوئی حساب ہے پاکستان میں؟ کوئی حساب ہے؟ مجھے ضرور بتائیں. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.